فین میں تحریک عدم اعتماد سے بچنے کے لیے وفا کی اعلیٰ سیاسی شخصیت نے راجہ فاروق ادر اپنی ہی پارلیمانی پارٹی سے نیا وزیر اعظم لانے کی پیشکش کر دی ہے۔ مریم نواز نے آزاد کشمیر میں نیا وزیر اعظم لانے کی ہدایت کر دی۔ انتہائی باخبر ذرائع کے مطابق مریم محترمہ مریم نواز نے بدلتے سیاسی حالات کے پیش نظر راجہ فاروق ادر خان کو نئے قائد اعوان کے لیے آزاد کشمیر کے وزیر اطلاعات مشتاق مناد کو وزیر اعظم بنانے کی ہدایت کی ہے۔ پارلیمانی پارٹی بھی متحد رہے گی، پیپلز پارٹی بھی مشتاق مناد کا ساتھ دے گی۔ اس طرح آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کی حکومت مزید ایک سال تک حکومتی تبدیلی کا عمل رک جائے گا اور اس طرح آزاد کشمیر میں تعمیر و ترقی کا کام جاری رہے گا، ساتھ ہی ساتھ جماعت میں تقسیم در تقسیم کے عمل کو بھی روکا جا سکے گا۔ مریم نواز کا پیغام ملتے ہی حکومتی حلقوں میں کھلبلی مچ چکی ہے اور بیوروکریسی کے اندر بھی ہلچل پھیل چکی ہے۔